عوام کے ووٹ سے 2018 میں ملک کا وزیراعظم بنوں گا بلاول بھٹو زرداری کا دبنگ اعلان ایک بار پھر گو نثار گو کا بھی مطالبہ کہتے ہیں کہ چاروں مطالبہ تسلیم نہ کیے گئے تو حکومت کے خلاف بڑی احتجاجی تحریک چلائی جائے گی پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کا اپنی والدہ کی نشست NA 207 لاڑکانہ سے قومی اسمبلی کا ضمنی الیکشن لڑنے کا فیصلہ پارٹی ذرائع کے مطابق فریال تالپور 27 دسمبر کے بعد سیٹ خالی کر دیں گی مشیر خارجہ کے بھارت روانگی کے شیڈول میں تبدیلی سرتاج عزیز ہارٹ آف ایشیا کانفرنس میں شرکت کے لیے آج ہی روانہ ہوں گے عمران خان کی زیر صدارت تحریک انصاف کی اسٹریٹجک کمیٹی کا اجلاس پی ٹی آئی کے چیئرمین کی پاناما کیس کو عوامی عدالت میں بھی اجاگر کرنے کی ہدایت تحریک انصاف کا وزیراعلی پنجاب کی نااہلی کے لیے لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کرنے کا اعلان جہانگیر ترین کا کہنا ہے کہ پاناما لیکس میں حکمرانوں کو کلین چٹ ملنا مشکل ہے بلدیہ فیکٹری کیس کا مفرور ملزم عبد الرحمان عرف بھولا تھائی لینڈ سے گرفتار انٹرپول حکام نے بینکاک کے ہوٹل سے حراست میں لیا اور شام میں سرکاری فوج کے حلب کے شمالی علاقوں میں باغیوں کے ٹھکانوں پر حملے 60% سے زیادہ حصے کا کنٹرول حاصل کرنے کا دعویٰ